Ramazan Meherban, Ramazan Meherban, Ramazan Meherban. A'udhu billahi minash shaytanir rajeem. بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا قياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا لم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا فأولئك يبدل الله سيئاتهم
فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن صالحا فإنه يتوب إليه ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے, اور رحمان کے خاص بندے تو وہ ہیں جو زمین پر عاجزی سے چلتے ہیں, اور جب جاہل لوگ ان سے جاہلانہ گفتگو کرتے ہیں تو سلام کہتے ہیں, اور وہ جو اپنے پروردگار کے آگے سجدہ کر کے اور عجز و انکساری سے کھڑے رہ کر راتیں بسر کرتے ہیں, اور وہ جو دعا مانگتے رہتے ہیں کہ اے پروردگار دوزخ کے عذاب کو ہم سے دور رکھنا, کہ اس کا عذاب بڑی تکلیف کی چیز ہے, اور دوزخ ٹھہرنے اور رہنے کی بہت بری جگہ ہے, اور وہ کہ جب خرچ کرتے ہیں تو نہ بیجا اڑاتے ہیں نہ تنگی کو کام میں لاتے ہیں, بلکہ اعتدال کے ساتھ ضرورت سے زیادہ نہ کم خرچ کرتے ہیں, اور وہ جو اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کو نہیں پکارتے, اور جس جاندار کو مار ڈالنا اللہ نے حرام کیا ہے اس کو قتل نہیں کرتے مگر جائز طریق یعنی شریعت کے حکم سے, اور بدکاری نہیں کرتے, اور جو یہ کام کرے گا سخت گناہ میں مبتلا ہوگا, قیامت کے دن اس کو دو گنا عذاب ہوگا, اور وہ ذلت و خواری سے ہمیشہ اس میں رہے گا, مگر جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور اچھے کام کیے تو ایسے لوگوں کے گناہوں کو اللہ نیکیوں سے بدل دے گا, اور اللہ تو بخشنے والا مہربان ہے, اور جو توبہ کرتا اور عمل نیک کرتا ہے تو بے شک وہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے. صدق الله العظيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, جزاک اللہ. بہت ہی خوبصورت آواز میں, بہت ہی خوبصورت تلاوت قرآن پاک قاری نصری نے ہمیں سنایا, بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے, اور دعا کرتے ہیں آج کا دن آپ کا بہت ہی اچھا گزرے. ناظرین امید کرتے ہیں آپ کا یہ ماہ رمضان جو ہے وہ بہت ہی اچھا گزر رہا ہوگا. آخری عشرہ چل رہا ہے, آخری دن ہے, ایسا لگ رہا ہے کہ ماہ رمضان کا مہینہ اتنی جلدی سے گزر گیا ہے پتہ بھی نہیں چلا, اور آخری جو اب یہ عشرہ بچا ہے تو ایسا لگ رہا ہے کہ بہت جلدی گزر جائے گا. اپنی رحمت ہے, آج رات بھی جو ہے وہ تاک رات ہے, عبادت کی رات ہے. جتنا ہو سکتا ہے ناظرین اپنے لیے, اپنی فیملی کے لیے, اپنے دوست احباب سب کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ دعائیں کریں, اللہ تعالیٰ سے مغفرت کریں. ہمارے لیے یہ یوں سمجھ لیں یہ آخری عشرہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بڑا گفٹ رکھا ہے. اس میں لیلۃ القدر کی رات ہمیں کسی ٹائم بھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں نواز سکتا ہے اسے, اور ہم لوگ جو ہے اپنے گناہوں کی مغفرت کر سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ اور راضی کر سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کر سکتے ہیں. یہ ایک بہترین طریقہ کار ہوتا ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو بھی سنتا ہے, اور ہمارے بہت ساری مشکلیں پریشانیاں جو ہیں وہ بھی آسان ہو جاتی ہیں. تو آخری عشرے کے حوالے سے بھی بات کریں گے, ہمارے سے اسلامی اسکالرس بھی ہوں گے. آج کا ٹاپک بھی آپ کو بتا دیتی ہوں, آج ہم جو ہے عاجزی انکساری پر آج ہم بات کریں گے, اور قاری نسرین بھی ہمارے ساتھ ہوں گی, اسلامی اسکالرز ہوں گے, ان سے بھی اس ٹاپک سے ریلیٹڈ بات کریں گے. ویسے عاجزی اور انکساری انسان کو نا ہمیشہ اپنے اندر رکھنی چاہیے. وہ کہتے ہیں ہمیشہ جھکے ہوئے کو پھل لگتا ہے, تو انسان جتنا جھکا ہوا ہو, جتنی عاجزی انکساری کے ساتھ کام لے, اتنا ہی وہ کامیاب ہو سکتا ہے. اگر ہم لوگوں میں ویسے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں جو ہے وہ بہت زیادہ ہم لوگ جو ہے انا پرست جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گئے ہیں, تو اپنے اندر سے انا ختم کریں. دوسروں کو اگر کہیں سے کسی سے کوئی غلطی ہو گئی ہے, کچھ ہو گیا ہے, تو اسے معاف کرنا سیکھیں,
ठीक है, माफ कर देने से आप बड़े बन जाएंगे, कोई बड़ा छोटा नहीं हो जाता, तो हमेशा माफ करने में पहल करें। इसके साथ ही नाज़रीन आज हमारे साथ जो है वो प्यारे प्यारे बच्चे भी मौजूद होंगे, लाइव किचन भी होगा, जनाब नात खानी का सिलसिला भी जारी सारी रहेगा, और हमारे साथ इस टाइम दो हमारे गेस्ट भी मौजूद हैं जो हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा बनते हैं हमेशा। कादरी बरादरान हैं जी, पंजाब पुलिस से अवैस कादरी और मोहम्मद काशिफ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? कैसे गुजरे माशाल्लाह आपके रोजे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, पता भी नहीं लगा अभी तक तो, लेकिन आज दो तीन दिन हो गए कि गर्मी काफी ज्यादा आज है, अच्छी खासी गर्मी है। और मैं यही कल अपने घर वालों से भी यही कह रही थी, मैंने कहा आखिरी रोजे हैं, और यहाँ पे सेट पे भी बाहर होती मैं कि अब आखिरी रोजे हमें बताएंगे थोड़ा सा कि हाँ जी जन्नत की आग से निजात भी तो आपको मिल रही है ना। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा जी, आज जी उनके सारे पे आज हम बात कर रहे हैं, तो मैं चाहूंगी मैम कारिया से भी के जो है वो आज अजी उनके सारे के हवाले से क्या कहेंगे आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जैसा कि इज्स हो रहा, अभी हमने तिलावत कुरान करीम की, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि रहमान के बंदे वो हैं कि जब ज़मीन पर चलते हैं तो बड़ी आजजी और इनकिसारी से चलते हैं, और ये अकड़ के नहीं चलते, तकब्बुर से नहीं चलते, अल्लाह ताला को अपनी हकीकत समझते हैं वो कि हम हैं क्या, इंसान फ़ानी है और मिट्टी से बनाया गया है, ठीक है। और उसके बाद इंसान को अपनी हकीकत का जब पता चल जाता है तो अब वो कमज़ोर है, नातवां है, वो किसका है, वो अपने वहदहु लाशरी के सामने जब सजदा शुक्र बजा लाता है तो उस वक्त उसको अपनी हकीकत आ जाती है कि मैं तो कमजोर हूं, ना तवा हूं, मैं किसी से सुपीरियर नहीं हूं, और मैं जिसकी शुक्रगुजारी करता हूँ वो मेरा वहदहु ला शरीक है। और जब वहदहु ला शरीक के सामने हमने इज्स करना है, जब हम अपनी हकीकत को समझ जाते हैं, और उसके बाद फिर वो रब हमें जो कुछ देता है और दे हम, वो सारे का सारा हमारे अल्लाह का हम पर फजल होता है कि हाजा मिन फजली रब्बी, कि ये तेरे रब का तुझ पर बड़ा फजल है। अब वो उस फजल के लिए अल्लाह का शुक्र अदा करता है, वो बार बार अल्लाह तबारक ताला को ही अपना सब कुछ मानता है, अपना सब कुछ उसे ही समझता है। लेकिन इज्ज़ इनकिसारी ये है कि वो अब इसी आयत में यहाँ पे ये भी बताया गया है कि वो लोग जो सारी रात इबादत करते हैं वो भी इज्ज़ इनकिसारी के साथ अल्लाह के सामने खड़े रहते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, सजदा करते हैं, तिलावत करते हैं, रुकू करते हैं, तो इज्ज़ इनकिसारी खुसूसी तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह तबारक ताला ने हुक्म दिया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी इज्जो इनकिसारी अपने मोमिनीन लोगों के साथ अपनाएं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह हुक्म दिया गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी इज्जो इनकिसारी की मिसाल यह है कि आप तो इतने कमालात वाले थे, इतना आपका दर्जा बुलंद था, इतनी सिफात आला थी आपकी, इसके बावजूद भी जहां बच्चे खेल रहे होते थे किसी ग्राउंड में, किसी मैदान में, तो आप उस मैदान में चले जाते और बच्चों को खुद जाके सलाम करते। अब ये बहुत बड़ी मिसाल है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत की और इनकिसारी की। और इसी तरह से जब मदीने की खवातीन या खादमाएं या लौंडियां जब किसी के घर से काम करके बाहर निकलती थी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनके साथ साथ चलते थे, और अगर वो रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई काम कह देती तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका वो काम भी फरमा देते और उनकी कोई बात भी, कोई शिकायत भी वो भी उनकी सुन लेते। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ आयशा, आजजी और इनकिसारी ये दोनों चीजें इसको जिंदगी में अपनाना चाहिए। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मातुल मोमिनीन को भी यही नसीहत फरमाई कि आजजी और इनकिसारी इंसान, जिस इंसान के अंदर ये खामखा नहीं कहना चाहिए मैं तो हकीर हूं, मैं तो गुनाहगार हूं, मैं तो ऐसा हूं, करके दिखाएं। आप करके दिखाएं, आप प्रैक्टिकली करके दिखाएं कि हम हकीर कैसे हैं, हम गुनाहगार कैसे हैं। या तो आपने इसी तरह से नहीं है कि आप बातें करेंगे, बल्कि आपने दूसरे लोगों को कोई तकलीफ नहीं देनी है कि आपके अंदर कोई तकब्बुर आए, आप अकड़ के जमीन पर चले, आप दूसरों को कमतर समझे नहीं, और या फिर आप अपने आप को सुपीरियर समझे, ये बुरी बात है कि आपके पास अगर जाहो हशमत है, दौलत है, सब कुछ है, आपको कोई सलाम करता है आप उसका जवाब नहीं देते हैं। आजकल तो खैर बहुत ज्यादा ही हम तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ बच्चे खड़े हैं, गुलाम खड़े हैं, आप बाजारों से गुजरे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां जाके सलाम किया, जब सहाबा किराम ने पूछा कि अल्लाह के रसूल वो कौन सी अमल होगा कि जो हम आपस में करेंगे तो हमारे दरमियान मोहब्बत होगी, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफशुस सलाम, तुम आपस में सलाम को फैलाओ। बिल्कुल, इसने बहुत ही खूबसूरती से आपने इसको बयान किया। इसके साथ ही प्यारे प्यारे बच्चे भी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम,
वालेकुम सलाम, कैसे हो आप लोग? ठीक हो? चलें अभी आपसे आपकी प्यारी प्यारी बातें हम सुनेंगे, लेकिन अभी हमें यहाँ पे ब्रेक पे जाना है, फिर हम जब ब्रेक से वापस आएंगे तो इन प्यारे प्यारे बच्चों की प्यारी प्यारी बातें सुनेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, और ब्रेक के बाद हम प्यारे प्यारे बच्चों के साथ मौजूद हैं, और आज हमारी कुक्कु भी हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, बोलो बोलो। क्या क्या सुनाना नहीं था आपने? ना हाँ, अल्लाह माशाल्लाह, बस और कुछ सुनाना है? गिनती भी आते हैं। क्या आती है? गिनती। गिनती आती है? गिनती भी आती है? कुकु कुकु गिनती सुना दो जल्दी से। 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ऊपर वाली 1, 2 भूल गई? हाँ याद आ गई। याद आ गई। 1, 2, 3, 4 बस। हाँ 1, 2, 3, 4 जो वो एंड में आया है और 5, 6 से पहले स्टार्ट हो गया। अच्छा चलो जी, कुकु के साथ भी आगे कौन बचे? ये लो, क्या नाम है आपका? माद। माद, माद ये बताओ कौन सी क्लास में पढ़ते हो? टू क्लास में पढ़ते हो। कुछ सुनाओगे हमें? क्या कलमे? चलो सुना दो। तीन कलमे आते हैं, चलो सुना दो। पहला कलमा तो ये मैंने पाक ला इला इल्ला अल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। दूसरा कलमा शहादत, शहादत में गाय दिन अशहद ला इला इल्ला अल्लाह वक्त ला शरीक लहु व अशहद अन्न मुहम्मदन। और तीसरा कलमा तमजीद, तमजीद में मरजू सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इला इल्ला अल्लाह वल अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह इल्लल्ली अल्लज़ी। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, और आगे हमारे साथ एक और प्यारा सा बेबी बैठा हुआ है, क्या नाम है आपका? ईशान। ईशान, ईशान का क्या मतलब है? क्या मतलब है ईशान का? नहीं पता है। मेरा नाम कैसे? ईशान का मतलब है मेरा नाम। अच्छा ईशान, कौन सी क्लास में पढ़ते हो? वन में। अच्छा ये बताओ, बड़े शरारती से हो या शाये हो? थोड़ा शरारती हो? शरारते करते हो? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ओके तो पीछे अस्तगफिरुल्लाह। मुझे लग रहा पीछे बच्चे अस्तगफिरुल्लाह मतलब शरारती है। हाँ शरारती है। इसे ईशान शरारते करते हो इसका मतलब है ना? किसको ज्यादा तंग करते हो, मम्मा को बाबा को? ओ पीछे वाले को तंग करता है। अच्छा वो क्या लगते हैं आपके भाई? भाई हैं। अच्छा इसलिए, अच्छा भाइयों में से भाई को तंग करते हो है ना। अच्छा ये बताओ क्या सुनाना है हमें? सुना दो। शहादत, शहादत माशाल्लाह माशाल्लाह जजाक। अच्छा ईशान आ गए। अच्छा जी आपका क्या नाम है? आशिर। हाशिर, हाशिर। उस टाइम आप रो रहे थे, किसने मारा था आपको? इसने मारा था। क्यों मारा था भैया आपने हाशिर को? है? अच्छा अच्छा ये बताओ हाशिर, क्या सुना रहे हो? तीसरा कलमा सुना रहे हो, चलो सुना दो। तीसरा कलमा तमजीद, तमजीद में हुजूर की सुभान ये हमदुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु कुव्वता इल्ला बिल्लाह अय्युल अज़ीम। माशाल्लाह। अच्छा जी हाशिर के साथ कौन बैठी हुई है, क्या नाम है आपका? मरियम फातिमा। उरियम फातिमा। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा ये बताओ कौन सी क्लास में पढ़ती हो? प्रेप टू में। कुछ सुनाओगी हमें? क्या सुनाओ? माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा जी आपके साथ कौन बैठा हुआ है? इतना प्यारे से, इधर आ जाओ मेरे पास।
आजे आजे आ गए हमारे हीरो, ऐसे स्टार बना हुआ है शर्ट के ऊपर, ऐसे बार इधर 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 आज हाँ शाहरुख खान है बिल्कुल वाकई है ना, शाहरुख खान हो ना? हाँ कहता हाँ शाहरुख खान हूँ. अच्छा क्या नाम है आपका? काशिम अली. काशिम अली, अच्छा बताओ कौन सी क्लास में पढ़ते हो? प्रेप टू. प्रेप टू, इधर इधर कैमरे में देखो जरा, हैं प्रेप टू में पढ़ते हो, कुछ सुनाओगे हमें? क्या? मेरा कलम तैयब मेरे पास लाला लाला वो लाला लाला वो मोहम्मद रसूल अल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह. सुभान अल्लाह. चलो पत्थर फिर भी लपर जारी था ला इलाहा. नाज़रीन डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं. अच्छा हम बात कर रहे थे अफ्तारी के टाइम इनकी क्या डाइट होनी चाहिए. हाँ जी, उसमें स्केल्बीन का मैंने बताया जी. उसके साथ जो ठोस खिजा लेनी है, कोशिश करें उसमें तली हुई चीजें कम से कम इस्तेमाल करें. नॉर्मल डाइट लें और उसमें फल का इस्तेमाल ज्यादा करें. फिर जैसे नमाज पढ़नी होती है तो थोड़ा वक्फा मिल जाता है. अफ्तारी लाइट होनी चाहिए, उसके बाद थोड़ा वक्फा दे के फिर बाद में खाना खाया जाए, ताकि एक वक्त में ज़्यादा लोड ना हो स्टमक पर. और स्टेप वाइज ले और साथ साथ पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें. लेकिन अच्छा, बच्चों में जिस तरह गैस्ट्रो की, जिस तरह आप बता रहे थे कि गैस्ट्रो बहुत ज़्यादा बड़ों में और बच्चों में भी स्पेशली, गैस्ट्रो की किस रीज़न की वजह जो है वो? गैस्ट्रो वायरल भी होता है और बैक्टीरियल भी होता है. ठीक है. ज़्यादातर 90% ये वायरल डिजीज़ है, ये खुद ब खुद ख़त्म हो जाती है, लेकिन इसमें पानी का और नमकियात का लॉस होता है, जिसकी वजह से डिहाइड्रेशन हो जाती है, पानी की कमी हो जाती है. इसमें फ़ौरन ORS का इस्तेमाल कराना शुरू कर देना चाहिए. अमूमन ये 3 दिन में खुद ब खुद ठीक हो जाती है. सही. लेकिन अगर बैक्टीरियल हो या इसमें खून आने लग जाए तो फिर उसमें कुछ अद्वियात भी लेनी पड़ती हैं. अच्छा, और जिस तरह आजकल तो वैसे बहुत ज़्यादा देख रहे हैं मौसम, क्योंकि चेंज हो रहा है तो मौसम चेंज होने की वजह से भी जो है वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा जो है वो बच्चों में ये भी देखी जा रही है, उसके हवाले से भी हमें बताइएगा. वॉमिटिंग के हवाले से ये है कि एक तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि सफाई का बहुत ख्याल रखें. जो चीज़ भी आप खाएंगे अगर वो स्टमक तक लिमिटेड है तो स्टमक से मुंह का रास्ता छोटा है. हमारी बॉडी का रिस्पांस ये होता है कि कोई गलत चीज़ अगर हमारी बॉडी में जाएगी तो हमारी बॉडी उसको निकालने की कोशिश करती है. जैसे आँख में कोई चीज़ चली जाए तो पानी निकलता है, नाक में जाए तो छींकें आना शुरू हो जाती हैं, स्टमक में जाएगी तो उससे वॉमिटिंग के जरिए निकलना शुरू होगी. वॉमिटिंग के जरिए जब निकलती है तो उसमें 2 किस्म के लॉस होते हैं. एक तो आपके नमकियात लॉस होते हैं, प्लस ये कि आपके जितने हाजमे के जूसेज हैं वो भी साथ निकल जाते हैं, खुराक भी निकल जाती है. तो ऐसी सूरत में थोड़ी थोड़ी गिज़ा बार बार लेनी चाहिए, एक वक्त में ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए. लेकिन बच्चों में ये चीज़ इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि अगर बच्चा हर चीज़ वॉमिट कर रहा है तो फिर उसका इंटेक बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, थोड़ी देर के बाद ही वो बेहोश होना शुरू हो जाएगा और उसमें पानी की शदीद कमी हो जाएगी. इसको हम डेंजर साइन कहते हैं. अगर बच्चा हर चीज़ वॉमिट कर रहा है तो उसे फ़ौरन इमरजेंसी लेके जाएँ और वहाँ जाकर उसका इलाज करवाएँ. और जिस तरह बुखार भी तो आजकल बहुत ज़्यादा, नहीं गर्मियों का एक बुखार भी बहुत ज़्यादा मशहूर हो जाता है, गर्मियों का बुखार है, उसके हवाले से भी बताइए. गर्मियों में ये होता है कि बॉडी टेम्परेचर वैसे भी ज़्यादा ही होता है, थोड़ा सा आज तो लगता है बहुत ज़्यादा ही टेम्परेचर है जी मुल्तान का, तो हाइपरथर्मिया होने के चांसेज होते हैं. इसमें पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे तो पसीना आने से जिस्म ठंडा रहता है, ठीक है. और दूसरी बात ये कि जो वाटर बॉर्न डिजीजेज हैं उनमें टाइफाइड भी शामिल है, तो टाइफाइड इन दिनों में ज़्यादा कॉमन हो जाता है, उसकी वजह से बच्चे बुखार का शिकार होते हैं और काफ़ी सिक हो जाते हैं. तो पानी उबाल के इस्तेमाल करें, इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये. लोग आमतौर पर ये समझते हैं कि हम फिल्टर का पानी पी रहे हैं तो वो बहुत अच्छा है और उसे उबालने की ज़रूरत नहीं है. अच्छा, हालांकि ऐसी बात नहीं है. चाहे मिनरल वाटर हो चाहे फिल्टर का पानी हो, वो जरासीम नहीं मारते. बहुत सारे फिल्टर ऐसे हैं जो जरासीम नहीं मारते, सिर्फ डस्ट को वो पानी से निकाल देते. सही. तो बेहतर ये है कि हर किस्म का पानी, चाहे आप फिल्टर से ले रहे हैं चाहे कोई और है, उसको उबाल के इस्तेमाल करें. सही. जब उबालेंगे तो जरासीम मर जाएंगे और बीमारियां कम हो जाएंगी. चाइना में आपको पता होगा कि उन्होंने रूल पास किया कि हम उबला हुआ पानी इस्तेमाल करेंगे, तो उसकी वजह से 60% बीमारियां उनकी कम हो गई उनके मुल्क से. सही. तो हमें भी चाहिए कि हम जो है वो खुद इस हैबिट को अपना लें. नाज़रीन अभी हमें यहाँ पे लेनी है ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा.
مہربان. ویلکم بیک ناظرین. اچھا جی ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ جس طرح بچوں کے عموماً پیٹ میں ایک درد ہوتا ہے بہت زیادہ, ان کی کیا ریزنز ہوتی ہیں, اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا. پیٹ میں درد کی کافی ساری ریزنز ہو سکتی ہیں, لیکن چھوٹے بچوں میں بعض بچوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ مٹی کھاتے ہیں, تو مٹی کھانے کی وجہ سے ان کے پیٹ میں کیڑے ہو سکتے ہیں, اس کی وجہ سے پیٹ میں درد ہو سکتا ہے. یا اس کے علاوہ انہیں ایبڈومینل کولک بھی ہوتا ہے, جن میں پیٹ میں تھوڑا سا انفیکشن ہوگا تو ساتھ مروڑ کے ساتھ درد ہونا شروع ہوگا, لیکن اس کے ساتھ پھر ان کو لوز موشن آنا شروع ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ ایک نان اسپیسیفک ایبڈومینل پین بھی ہوتا ہے, جو بعض اوقات بچوں کو ہو جاتا ہے اور بعض اوقات خود بخود ٹھیک ہو جاتا ہے. ایسے میں ان کی ڈائٹ تھوڑی سی سافٹ رکھنی چاہیے, دہی کا استعمال زیادہ کرانا چاہیے. دہی ایک نیچرل پروبایوٹک ہے جو ہمارے نظام نظام کو درست کر دیتی ہے, اور مفید بیکٹیریا ہوتے ہیں دہی میں. لیکن اس میں ایک چیز کا خیال کرنا چاہیے کہ دہی ڈبے والی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ اس میں وہ کیمیکلز ملاتے ہیں اور جو مفید بیکٹیریا ہوتے ہیں وہ مر جاتے ہیں. تازہ دہی ہونی چاہیے, گھر کی ہو تو زیادہ بہتر ہے. اچھا ویسے بھی گرمیوں میں اب جیسے ماہ رمضان ہے, تو کیا آپ کیا ڈائٹ پلان آپ سجیسٹ کریں گے بچوں کے حوالے سے؟ بچوں کے حوالے سے یہی ہے کہ ایک تو جنک فوڈ نہیں ہونے چاہیے ان کے, باہر کی چیزیں کم سے کم دیں, گھر کی بنی ہوئی تازہ چیزیں دیں, پھلوں کا استعمال زیادہ کریں, جوسیز زیادہ استعمال کرائیں, اور آرٹیفیشل مشروب کم سے کم دیں. یہ ان چیزوں سے جو ہے وہ پرہیز کریں. جی پرہیز. اچھا جیسا آج کل تو بہت زیادہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بچوں کے حوالے سے نا, کہ ان کو انفیکشنز کا جو ہے وہ بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے, کون سی ایسی بیماریاں ہیں جن سے زیادہ انفیکشن کا خطرہ ہوتا ہے؟ دیکھیں جو موسٹ کامن اور زیادہ خطرناک بیماریاں ہیں وہ ہمارے ای پی آئی میں شامل ہیں, جس میں گردن توڑ بخار ہے, تشنج ہے, خوناک ہے, کالی کھانسی ہے. اس کے لیے حکومت نے ای پی آئی پروگرام شروع کیا ہوا ہے ڈبلیو ایچ او نے. اس کی حفاظت ویکسینیشن کے ذریعے ہوتی ہے. تو امپورٹنٹ میسیج یہ ہے کہ اپنے تمام بچوں کو حفاظتی ٹیکے ضرور لگوائیں, پورے لگوائیں. اس کے علاوہ جو بعض بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو ہاتھوں سے پھیلتی ہیں, تو ہینڈ واشنگ کو اپنائیں, بچوں کے ہاتھ بار بار دھلائیں, اپنے بھی ہاتھ بار بار دھوئیں. خاص طور پہ جو نوزائیدہ بچے ہوتے ہیں ان میں انفیکشن ہینڈ سے ٹرانسفر ہوتا ہے, تو جب ان کو ہاتھ لگائیں تو پہلے اپنے ہاتھ دھو کے پھر ان کو ہاتھ لگائیں. اچھا ظاہر سی بات ہے ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ماں کے دودھ میں تو بہت شفا ہے, لیکن آج کل دیکھو بچوں کے نا جو ہے ڈبے والے دودھ پہ بہت زیادہ جو ہے ان کو ریکمینڈ کیا جاتا ہے, اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈبے والا دودھ کسی صورت بھی ریکمینڈیڈ نہیں ہے. بریسٹ فیڈنگ سب سے اچھی چیز ہے اور بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے بچے کے لیے بنائی ہے. اس کے اندر قوت مدافعت والی چیزیں ہوتی ہیں, اس کے اندر آپ کو کینسر سے بچانے والی چیزیں ہوتی ہیں, تو ماؤں کو چاہیے کہ وہ بچوں کو اپنا دودھ ہی پلائیں. اس کے علاوہ اسلام میں رضائیت کا کنسیپٹ ہے, اگر ماں نہیں ہے یا فوت ہو گئی ہے یا کوئی اور کنسیپٹ ہے تو ہیومن ملک ہی دیا جائے, وہی زیادہ بہتر ہوتا ہے. جو ڈبے کے دودھ ہیں یہ آرٹیفیشل ہیں, ٹھیک ہے, ہم ان کو پروموٹ نہیں کرتے, ہم صرف بریسٹ فیڈنگ کو پروموٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر نہیں اویلیبل, ہیومن ملک بھی اویلیبل نہیں ہے, تو پھر آپ اینیمل سورس سے جو ملک ملتا ہے جیسے گائے کا, بھینس کا دودھ, وہ استعمال کر سکتے ہیں. لیکن اس وقت دنیا میں ملک بینکس بنے ہوئے ہیں, ان کے ہاں اسلام میں تو رضائیت کا ایک کنسیپٹ ہے اور پھر شادی کے مسائل ہوتے ہیں, لیکن ان لوگوں نے ہیومن ملک بینکس بنائے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ وہاں پہ ملک سٹور کرتے ہیں باقاعدہ, اور جن بچوں کی مائیں نہیں ہوتی ان کو وہ ملک پرووائڈ کر دیتے ہیں. اچھا اس کے ساتھ آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے, جس طرح خسرہ جیسی بیماری بھی جو ہے وہ بچوں میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے, خسرے کی علامات کیا ہیں اور کس طرح ان سے بچا جا سکتا ہے؟ خسرہ ایک وائرل بیماری ہے, اس میں جسم کے اوپر گرمی دانوں کی طرح کے چھوٹے چھوٹے ریڈ کلر کے دانے ہوتے ہیں, جو سٹارٹ ہوتے ہیں فیس سے, پہلے فور ہیڈ پہ ہوتے ہیں, پھر فیس پہ آتے ہیں, پھر باڈی پہ نیچے چلتے جاتے ہیں. اس میں شروع میں ہی آپ کو بخار ہوتا ہے, بخار اس کے ساتھ کھانسی, آنکھوں کا لال ہونا اور نزلہ زکام ہونا. پھر جب دانے بڑھنا شروع ہوتے ہیں تو بخار بھی تیزی سے بڑھتا ہے, پہلے 101 تک ہو رہا ہوتا ہے, پھر اس کے بعد 102 103 تک چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے, اور پھر یہ 5 سے 7 دن کے بعد خود بخود ٹھیک ہو جاتا ہے.
اور ناک کان کے لیے بہت زیادہ گلا بھی جو ہے وہ بہت زیادہ خراب رہتا ہے، گلا بہت زیادہ خراب رہتا ہے اس میں، اور اس میں سپر ایڈڈ انفیکشن ہونے کے چانسز بھی ہوتے ہیں، نمونیا ہونے کے چانسز بھی ہوتے ہیں، دورے جھٹکے بھی پڑ سکتے ہیں، کمپلیکیشنز بھی ڈیولپ ہو سکتے ہیں، اس سے زیادہ جو ہے پیچیدہ ہو سکتی ہے بیماری اگر اس میں احتیاط نہ کریں جی بالکل، دوسرے بچوں سے بھی بچانا ہوتا ہے آپ نے، ورنہ ان کو بھی یہ انفیکشن ہونے کا چانس ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا نمونیا بھی ہم دیکھتے ہیں، نمونیا خسرہ اور یہ بیماریاں ٹائیفائڈ، یہ بچوں میں بہت زیادہ ہوا جا رہا ہے، اس کے حوالے سے بھی ہمیں بتائیے گا، اویئرنیس جو ہے نا وہ بڑی ہونا ضروری ہے۔ ہاں جی، نمونیا عام طور پہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹھنڈ سے نمونیا ہوتا ہے، لیکن گرمیوں میں بھی نمونیا ہو رہے ہوتے ہیں، ہمارے پاس وارڈ میں موجود ہوتے ہیں۔ نمونیا جراثیم سے ہوتا ہے بیسیکلی، جراثیم وائرل بھی ہوتے ہیں بیکٹیریل بھی ہوتے ہیں، عموماً چھوٹے بچوں کو یہ بڑوں سے ٹرانسمٹ ہوتا ہے، اگر بڑوں کو ماں کو یا کسی اور رشتہ دار کو کھانسی نزلہ زکام ہے تو ہم ایڈوائز کرتے ہیں کہ چھوٹے بچوں سے دور رہیں، کیونکہ جب وہ کھانسیں گے یا چھینکیں گے تو وہ ٹرانسفر ہو جائے گا اس بچے میں۔ اور اس کی علامات یہ ہیں کہ بچے کی سانس کی رفتار تیز ہو جاتی ہے اور ساتھ کھانسی ہوتی ہے، بخار ہوتا ہے تیز، اور پسلی چلنا شروع ہو جاتی ہے، اور پھر بچے کی آکسیجن سیچوریشن کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت اچھا لگا آپ ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ بنے۔ ویلکم بیک ناظرین، اور بریک کے بعد ہم جو ہے کچن میں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ ہیں محمد ندیم اور ہدایت اللہ۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ایل سی وائی سے اور آنگن سے جناب یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور آج آپ ہمارے ناظرین کو کیا بنانا سکھا رہے ہیں ہدایت اللہ؟ آج ہم بنائیں گے چائنیز ٹون ٹون رائس۔ چائنیز چائنیز ٹون ٹون رائس، اچھا بڑا یونیک سا نیم ہے۔ اچھا یہ کیا ہے، اس کی اسپیشلٹی کیا، مطلب یہ جو آپ بنا رہے ہیں یہ جو، اس کو ہم، اس کی اسپیشلٹی یہی ہے کہ اس کو ہم پہلے سب سے پہلے انڈے لیں گے، انڈے کو ہم آملیٹ بنائیں گے، آملیٹ کے اندر رائس ٹھیک ہے کو ہم ڈال کے اس کو ہم، کیا چیزیں کیا کیا چاہیے ہوں گی پہلے یہ بتا دیں۔ چیزیں ہمیں چاہیے، لیمن چاہیے اور چکن پاؤڈر چاہیے ٹھیک ہے، اور یہ ہمارے پاس ویجیٹیبل ویجیٹیبل کاٹا ہوا ہے ٹھیک ہے، اور ریڈ چلی سوس چاہیے ٹھیک ہے، اور ریڈ ونیگر چاہیے ٹھیک ہے، یہ چیزیں چاہیے اس کے لیے جی۔ اچھا جو فرائیڈ رائس ہوتے ہیں جو آپ عام، اس سے ذرا ہٹ کے ہیں، ڈفرینٹ ہے؟ اچھا ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ کیا بنانا سکھا رہے ہیں؟ اس کے علاوہ لندن اسپیشل چکن ہے ہمارا، جو ہمارا مین اسپیشلٹی ہے۔ اچھا ایل سی وائی کی جی، کیا ہے اس میں، اس میں کیا کیا چاہیے؟ اس میں ہمیں چاہیے ریڈ چلی سوس چاہیے، ہوسٹرڈ سوس چاہیے، کیچپ چاہیے ٹھیک ہے، اور ریڈ ونیگر چاہیے، سویٹ چلی سوس چاہیے، اور یہ ہمارے پاس سلائس چکن چاہیے ٹھیک ہے، اور ویجیٹیبل میں ہمیں فریش بین چاہیے، بروکلی چاہیے، اور یہ کیرٹ چاہیے، اور اچھا ویجیٹیبل جو آپ، جو آپ پسند کرتے ہیں وہ بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، یا جو آپ اس میں ہیں وہ جو ہمیں پسند کر سکتے ہیں وہ بھی ڈال سکتے ہیں جی ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اور اس کے ساتھ ہی ندیم آپ کیا بنانا سکھا رہے ہیں؟ آج میں بنانا چاہوں گا آپ کو جو ہے بلو لیمنیٹ ہے اور جو ہے نا پائن ایپل چلر ہے، اور دونوں بنانا سکھاؤں گا، اور ان کے لیے ساٹھ چاہیے ہوگا لیمن اور پائن ایپل، یہ پائن ایپل جوس ہے ٹھیک ہے، اور فلیور بھی ہے اس کے ساتھ، اور یہ ٹروپیکل سیرپ ہے یہ لیمنیٹ کے لیے، اور یہ شوگر ٹھیک ہے، یہ شوگر ڈالیں گے اور آئس بھی ڈالیں گے۔ اور چلیں جی، یہ آپ جو ہے آج ہمارے ناظرین کو بنانا سکھا رہے ہیں، بڑی مزے کی ڈشز لگ رہی ہیں۔ مہربان کے ساتھ ہی ناظرین اسلامی اسکالرز ہمارے ساتھ موجود ہیں، سب سے پہلے ہمارے ساتھ علامہ سید حسن شیرازی صاحب موجود ہیں۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اور اس کے ساتھ ہی جو ہمارے دوسرے گیسٹ ہیں وہ ہیں جی پروفیسر ڈاکٹر عبد القدوس صہیب صاحب۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ماشاء اللہ۔ اور محمد منیر حسین ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہی ہیں۔ تو سر آج ہم ٹاپک ناظرین آج سے ان کے ساری پر بات کر رہے ہیں، تو میں چاہوں گی کہ آپ آج سے ان کے ساری کے جو ہے، انسان جو اپنے معاشرے میں رہتا ہے وہ اپنے رویوں سے پہچانا جاتا ہے، اور اگر اس کے رویے بہتر ہوں گے، پسندیدہ ہوں گے تو لوگ اس کی تعریف کریں گے، اگر اس کے رویے اچھے نہیں ہوں گے، زشت ہوں گے، بدصورت ہوں گے تو لوگ اس کی بدتعریفی کریں گے۔ اور اسلام دین فطرت ہے، فطرت کے اصولوں کے مطابق اس کے اصول بنائے گئے ہیں۔ آپ کسی بھی معاشرے میں چلے جائیں، وہاں جو اچھی چیزیں ہوں گی ان کو اچھا بیان کیا گیا ہے، جو بری چیزیں ان کو برا بیان کیا گیا ہے۔ جھوٹ کسی بھی معاشرے میں اچھا نہیں ہے، سچ ہر معاشرے میں اچھا ہے، تکبر کسی بھی معاشرے میں اچھا نہیں ہے اور اسلام میں بھی اچھا نہیں ہے، اسی طرح تواضع انکساری جو ہے ہر معاشرے میں اچھی گردانی گئی ہے۔
اس میں توازن انکساری میں دو قسمیں آ جاتی ہیں، ایک اللہ کی طرف سے ودیت کردہ خود انسان کی ذات میں پائی جاتی ہے، اور کچھ ہمارے جیسے جو انسان ہیں ان کو اپنے تزکیہ نفس کے ساتھ، ریاضت کے ساتھ اس کو حاصل کرنا پڑتا ہے. جس طرح ہمارے نعت خوان حضرات ہیں، ان کی شروع میں محبت عشق مصطفیٰ میں وہ سر نہیں تھی، آہستہ آہستہ ریاضت کرتے کرتے ان کی لئے میں وہ عشق مصطفیٰ پیدا ہو گیا کہ جب یہ اپنی آواز نکالتے ہیں تو ہم بھی سرمست ہو کر سبحان اللہ کی صدائیں لگاتے ہیں. تو اسی طرح ہمیں بھی تزکیہ نفس کے ساتھ ساتھ وَيُذَكِّيهِمْ، حضرت محمد مصطفیٰ آئے ہیں ہماری تزکیہ نفوس کے لیے، تو ہمیں تزکیہ نفس کرتے کرتے اپنے اندر توازن انکسار دیا ہے. قرآن کریم میں سورہ فرقان کی آیت ہے، وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ يَمْشَوْنَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا، کہ وہ جب چلتے ہیں تو وہ اکڑ کے نہیں چلتے بلکہ سر جھکا کے چلتے ہیں. تو چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان کیا کہ توازن کے ساتھ، اور توازن جو ہے اس کا جو الٹ ہے وہ ہے تکبر، اور اس کے ساتھ مترادفات میں ہے تذلل یا تذلیل، ذلت. ذلت جو ہے وہ ناتوانی کے ساتھ ہے کہ آپ کے پاس کچھ بھی نہیں اور آپ پست ہیں، اور تواضع یہ ہے کہ آپ طاقتور ہیں، آپ کے پاس سب کچھ موجود ہے، اس کے ہوتے ہوئے آپ اپنے آپ کو ذلیل محسوس کر رہے ہیں. یہ طاقت کے ساتھ ہے، یعنی کہ آپ صاحب علم ہیں اور اپنے آپ کو طالب علم محسوس کر رہے ہیں، آپ صاحب مال ہیں اور آپ انتم الفقراء الی اللہ، کہ ہم اللہ کے فقیر ہیں، آپ اپنے آپ کو فقیر ظاہر کر رہے ہیں، آپ اپنے آپ کو غریب ظاہر کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں. جس نے حضرت محمد مصطفیٰ ہمیشہ جب بھی کھانا کھاتے تھے تو اپنے غلاموں کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھ کر کھاتے تھے، اور کبھی بھی ٹیک لگا کر نہیں بیٹھتے تھے، کیونکہ ٹیک لگا کر متکبر انداز ہے بیٹھنے کا، تو ہمیشہ ٹیک نہیں لگاتے تھے. تو حضرت محمد مصطفیٰ کی سیرت اور حضرت اور حق باری تعالیٰ کی طرف سے جتنے بھی پیغامات آئے ہیں ان میں ہمیں صرف یہی ملتا ہے کہ تواضع انکساری کے ساتھ آپ کو زندگی بسر کرنی چاہیے. اور اس کے زندگی پر بہت بڑے اثرات ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو زندگی میں اس دنیا میں تو بڑے معروف ہیں لیکن آسمانوں پر وہ مجہول ہیں، ان کو کوئی نہیں جانتا. اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس دنیا میں عجز و انکساری کے ساتھ رہ رہے ہیں، لوگوں کے درمیان مجہول ہیں، لوگ ان کو نہیں جانتے، لیکن آسمانوں پر وہ بڑے معروف ہیں، اللہ کے ہاں ان کا بڑا مرتبہ ہے. اسی وجہ سے حضرت محمد مصطفیٰ نے فرمایا کہ جو بھی شخص اس دنیا میں عجز و انکساری کے ساتھ رہے گا اللہ تعالیٰ اس کا مرتبہ بڑھاتا جائے گا. جس طرح صدقہ جب لوگ دیتے ہیں اپنے مال میں سے تو دنیا والے کہتے ہیں کہ یہ اپنے مال سے چونکہ چیزیں دے رہے ہیں تو ان کا مال کم ہو رہا ہے، لیکن خدا کہتا ہے کہ یوربی الصدقات، میں صدقے کو بڑھاتا ہوں. اسی طرح جو لوگ بھی عجز و انکساری میں اس دنیا میں رہ رہے ہیں، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بے طاقت ہیں، ضعیف ہیں، لیکن در حقیقت جس طرح صدقہ بڑھتا ہے اسی طرح وہ جو عجز و انکساری میں اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں وہ طاقت میں اور ہمت میں اور جرات میں بڑھتے چلے جاتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ اپنی زندگی میں عجز و انکساری کو اپنی ریاضت کے ساتھ شامل حال کریں. میں چاہوں گی پروفیسر صاحب آپ اس پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آج کا ہمارا موضوع ہے عجز و انکساری، تو اس سلسلے میں جو ہے نا قرآن مجید نے جو عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما میں یہ پورا رکوع ہے، جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فرقان میں اپنے خاص بندوں کی صفات بیان کی ہیں. وعباد الرحمن یعنی میرے خاص بندے وہ ہیں، جسے ہم انگلش میں کہتے ہیں دی رحمان مینز، یعنی جو اسپیشل پرسن آف دا رحمان جو ہیں وہ کون ہے حج. تو فرمایا کہ وہ ہیں جو زمین پر آہستہ چال چلتے ہیں، جو نرمی کے ساتھ زمین پر چلتے ہیں. تو لہٰذا ایک تو یہ رویہ جو ہے یہ ہمیں قرآن دے رہا ہے کہ جو رحمان کے بندے ہیں، اللہ کے خاص بندے ہیں، اللہ کا ایک جن صفاتی نام ہے نا رحمان، تو اللہ نے اس کو اپنے لیے پسند کیا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں میرے پسندیدہ بندے وہ ہیں جو زمین پر آہستہ چال چلتے ہیں. تو یہ آہستہ چال جو ہے یہ ایک رویہ ہے عجز و انکساری کا، کہ آپ کے پاس حکومت ہے، اقتدار ہے، آپ کے پاس مال ہے، اختیارات ہیں، آپ کے پاس عزت ہے، وجاہت ہے، آپ معاشرے کے اندر ایک مقام رکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ زمین پر آہستہ چال چلتے ہیں. یعنی آپ زمین پر تکبر کی چال نہیں چلتے، غرور سے نہیں چلتے کہ میں زمین کو پھاڑ دوں گا، ہٹو بچو کی کوئی صدائیں نہیں آتی آپ کے لیے کہ جناب حضرت فلانش آ رہے ہیں، یہ بادشاہ سلامت، ہٹو بچو، یہ نہیں ہے. بلکہ زمین کے اوپر آہستہ چال چلنے سے مراد یہ ہے کہ ان کے معاملات کے اندر، ان کے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، لوگوں سے ملنا جلنا، گفتگو کرنا، بات کرنے میں بہت نرمی ہوتی ہے، وہ اعتدال کا راستہ اختیار کرتے ہیں. یعنی وہ کسی کو اپنے سے کم تر یا اس کو نیچ نہیں سمجھتے، بلکہ وہ اس کو اپنے برابر سمجھتے ہیں. یعنی انسانوں کو اپنے برابر سمجھنا اور زمین کے اوپر آہستہ چال چلنا یہ اللہ کے خاص بندوں کی ایک صفت ہے. اور اسی طرح اللہ چاہتے ہیں کہ میرے یہ بندے دنیا میں ایسی زندگی بسر کریں، اور اس کے لیے بہترین جو ہمارے سامنے رول ماڈل ہے، نمونہ ہے، جسے ہم کہتے ہیں سیرت طیبہ،
وہ ہے ہمارے لیے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے ایک امنی نمونہ پیش کیا. آپ کا بچپن میں بھی یہی ایسے تھا کہ آپ نے ہمیشہ نرم چال چلی, آہستہ چال چلی, جوانی میں بھی, اور آپ نے اسلام سے پہلے بھی اور اسلام لانے کے بعد, جو نبوت کے بعد کی زندگی ہے اسلام, اس میں بھی آپ کی ہمیشہ عاجزی اور انکساری تھی, توازو تھی. یعنی آپ نے اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے منع فرمایا ہے اس کو لیے آپ نے خود وضاحت کی کہ جو ہے یعنی قرآن مجید کے اندر تقریباً میرا خیال ہے کہ کئی مقام آتے تو مکی صورتوں کے اندر یہ آتا ہے, جو تکبر کرتے ہیں, غرور کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مجھے ہرگز ناپسند ہے اور میں ان کو جو ہے نا جہنم کی سزا دوں گا. تو اللہ تعالیٰ کو کبھی تکبر پسند نہیں ہوتا, کیونکہ کبریائی اللہ کی چادر ہے. اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, جو کبریائی اللہ کی چادر ہے تو اس کی چادر میں کوئی ہاتھ نہیں ڈالے. میں کل ہی بات کر رہا تھا, ایک بک آئی تھی ایران سے چھپ کے جن شناخت ہے استکبار, اس میں انہوں نے یہ بتایا تھا کہ جو متکبرین ہیں ان کی مختلف شناختیں ہیں, سیاسی طور پر, معاشی طور پر, تہذیبی طور پر, ثقافتی طور پر, تو اس لیے ہمیں ان شناختوں سے بھی بچنا ہے, انہیں پہلے پہچاننا ہے پھر اس سے ان سے بچنا ہے کہ ہم نے تکبر نہیں کرنا, ہم نے انسانوں کو اپنے جیسا انسان سمجھنا ہے, اللہ ہی سب سے بڑا ہے. تو صرف تکبر جو ہے نا کبریائی اللہ کو ہی زیب دیتی ہے, کسی مخلوق کا یہ کام نہیں ہے کہ اپنے آپ کو متکبر اور تکبر کے ساتھ ان کی بسر کرے یا غرور کرے. تو یہ غرور جو تکبر ہے اور شیخی مارنا, شیخی بگاڑنا, یہ اللہ تعالیٰ کو انتہائی ناپسند ہے. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی معاشرتی زندگی کے اندر, دین سماج کے لیے, معاشرے کے لیے, تو معاشرتی زندگی میں ہم جو ہے وہ میانہ روی کی چال چلیں اور انسانوں کے ساتھ اپنے تعلق کو جو ہے توازو اور انکساری کے ساتھ رکھیں. اس سے مزید بھی ہم بات کریں گے ناظرین, ابھی ہمیں یہاں پہ لینی ہے بریک, ہمارے ساتھ رہیں گے. مہربان پھر سے وہیں سے ہم سٹارٹ لیں گے جس طرح ہم بات کر رہے تھے. میں چاہوں گی اس کو میں بات یہ کر رہا تھا کہ ہمیں جو صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ماڈل دیا ہے نا ہمارے معاشرے کے لیے ہے, سماج کے لیے. دیکھیے اسلام جو ہے نا وہ ہے معاشرے کے لیے, وہ سماج کے لیے ہے. وہ صرف یہ نہیں ہے کہ ہم اسے مسجد تک اور یہ کسی جو ہے نا ممبر تک رکھیں, ممبر اور مسجد کا کام بھی ہے کہ وہ معاشرے کی اصلاح کرے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے معاشرتی رویوں کے اندر, اپنے جو سماجی رویوں کے اندر جو ہے نا عز و انکساری لائیں. نہیں اب ہوتا یہ ہے کہ ہمارے جس کے پاس اگر اقتدار ہے, سیاست کے اندر ہے, حکمران ہیں, یا وہ لوگ علم کے اندر بہت آگے ہیں, یا وہ تقوے میں, نیکی میں بہت زیادہ آگے ہیں, تو ان کے اندر نا ایک جو تکبر آ جاتا ہے, غرور آ جاتا ہے, اور آپ دیکھیں اس کا اظہار جو ہے وہ آپ کو ہر جگہ نظر آئے گا, حکمرانوں کے ہاں بھی نظر آئے گا, مالدار لوگوں کے اندر بھی جو ارباب معیشت ہیں, معیشت کے سربراہ بنے ہوئے ہیں, ان کے اندر بھی, اور اسی طرح ارباب مذہب کے اندر بھی, اور اسی طرح اہل علم و دانش کے اندر بھی. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. یعنی آپ دیکھیں ان کے رویے سے پتہ چل جاتا ہے یہ تکبر کر رہے ہیں, یہ غرور کر رہے ہیں, جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیم ہے کہ آپ معاشرے کے عام فرد کے ساتھ, ادناس کے ساتھ بھی اور اعلیٰ کے ساتھ بھی انتہائی عاجزی اور انکساری کے ساتھ پیش آئیں. آپ اپنے غلاموں کے ساتھ, یعنی غلام اس معاشرے کا سب سے کمزور ترین طبقہ تھے, عورتیں بھی کمزور تھیں عرب کے اندر, تو آپ نے عورتوں کو بھی, غلاموں کو بھی اٹھا کھڑا کیا, جو یتیم بے سہارا بچے تھے آپ نے انہیں کھڑا کیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سنت ہے, آپ کی سیرت ہے ہمارے سامنے, وہ تو یہ ہے کہ جو معاشرے کے پسے ہوئے طبقے ہیں, پسماندہ طبقے ہیں, ان کو بھی آپ کھڑا کریں معاشرے میں, اپنے برابر بٹھائیں, اپنے برابر ان کو بٹھا کر ان کی توازو کریں, ان کے ساتھ کھانا کھائیں, ان کے ساتھ سواری پر بیٹھیں اور ان کے پورے حقوق ادا کریں. تو عز و انکساری یہ ہے کہ ہم جو معاشرے کے کمزور طبقات ہیں ان کے اچھا رویہ بنائیں. ہم دیکھیں نا ہمارے رویے میں ایک بڑے وہ ہوتا ہے کہ جہاں کوئی طاقتور آدمی ہوگا, صاحب اقتدار ہوگا, صاحب معیشت ہوگا, ہم اس کے ساتھ تو بڑے اچھے انداز میں پیش آئیں گے, بڑی جناب عز و انکساری کے ساتھ پیش آتے ہیں اس کے ساتھ, اور جہاں کوئی کمزور ہمیں ملتا ہے ہم اس کے اوپر اپنا روب و دبدبہ جماتے ہیں. غرور و تکبر تو اور چیز ہے, روب و دبدبے میں رکھتے ہیں. آج جو انکساری تو کہیں قریب بھی نہیں ہوتی ہمارے ہمارے عام معاشرتی رویہ, یہ ہمارے سماج کے اندر دیکھ لیں. آپ اپنے نیب قاصد سے ایسے بات کر رہے ہوتے ہیں جیسے آپ اس کے خدا ہیں, آپ اپنے ملازم کے ساتھ ایسے بات کریں جیسے آپ اس کے آقا ہیں, حالانکہ وہ آپ کی ملازمت میں, اس نے ایک معاہدہ کنٹریکٹ سائن کیا ہوا ہے کہ میں آپ کے ساتھ کام کروں گا 8 گھنٹے 10 گھنٹے, میں اس کا معاوضہ لوں گا. آپ اس کے ساتھ ایسے بول رہے ہوتے ہیں جیسے پتہ نہیں آپ نے اس کو خرید لیا ہے, آپ وہ آپ کا زر خرید غلام ہے, جبکہ غلام کے ساتھ بھی انتہائی نرمی کے پیش آنے کا طریقہ. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے معیشت کے اندر بھی, اپنی سیاست کے اندر بھی, اپنی معاشرت کے اندر بھی اپنے رویوں کو ٹھیک کریں, اور رویے کے اندر عاجزی اور انکساری لائیں,
اور لوگوں سے پیار اور محبت سے بات کریں، قولن لینن، یہ اسلامی تعلیم یہ ہے کہ آپ جب لوگوں سے بات کریں تو نرم رویے سے بات کریں، نرمی ہونی چاہیے بات کرنے گفتگو کے اندر، قول کریم، اچھی بات کہنی چاہیے، غرور و تکبر والی بات نہیں کرنی چاہیے بلکہ نرم بات کرنی چاہیے. اور اگر آپ کو غصہ آ جائے ان پر تو ہم دیکھتے ہیں نا، ہمیں چھوٹے لوگوں میں بڑا غصہ آتا ہے، بڑوں پہ کم آتا ہے، آتا ہی نہیں بلکہ کیسے کریں ان پہ غصہ، وہ تو آپ کو ٹھیک کر دیں گے. ہم جو نا غریب آدمی، جو مسکین آدمی، اس پہ غصہ کرتے ہیں، جبکہ قرآن نے فرمایا والعافین عن الناس والقازمین الغیثہ والعافین عن الناس. اب یہاں پر لوگوں کو معاف کریں، غصہ آئے تو درگزر کریں، عفو درگزر سے کام لیں، ان کی غلطی بھی انہیں معاف کر دیں. حضرت انس سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لمبا طویل عرصہ گزارا ہے، 20-25 سال گزارے، لیکن کبھی بھی اللہ رسول نے مجھے جھڑکا تک نہیں. یعنی غرور تکبر تو بڑی دور کی بات ہے نا، کبھی آپ نے مجھے جھڑکا بھی نہیں میری غلطی پہ، کبھی میری بات پرس بھی نہیں کی، بلکہ آپ ادھر گزر. ہاں جی بالکل. اب تو لوگوں کے پاس اگر تھوڑا سے وہ صاحبی حیثیت ہو جاتے ہیں، ان کے پاس تھوڑا کوئی اس طرح کا یہ سمجھ لیں کہ مال کہیں سے آ گیا، تو وہ ان کا فوراً ان کے رویے چینج ہو جاتے ہیں. اب تو یہ حال ہے کہ لوگ اگر اپنے اپنے رشتے داروں سے، اپنے اس طرح کے لوگوں سے ملنا بھی چھوڑ دیں. ہاں جی، جب ایسے یعنی اقتدار مل جائے یا معیشت کے اندر علم میں مرتبہ مل گیا تو جناب وہ اپنے رشتہ داروں کو بھول جاتے ہیں اور رویہ بدل جاتا ہے. اچھا تو کون ہے؟ اچھا فلانے دا پوتر ہے، فلانے دا. اچھا مطلب اس طرح سے بات کرتے ہیں کہ جیسے وہ ہم انسان بھی بڑے ادنا ہیں، حالانکہ سب انسان برابر ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید کے اندر سورۃ الحجرات میں فرمایا کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر او انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل تعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اللہ کے نزدیک اگر کوئی عزت کا معیار ہے وہ صرف تقوی کی بنیاد پر ہے، کسی رنگ اور نسل کی بنیاد پر کوئی نہیں ہے. بلکہ ہمارا کہ تمام مردوں عورتوں کو ہم نے ایک باپ سے پیدا کیا، یعنی آدم سے، پھر حوا سے، پھر ان کے جوڑے بنائے. لہذا بحثیت انسان ہم سب ایک ہیں، ہمیں انسان سے اپنے اچھے رویے کو اپنانا ہے، سماج کے اندر، اپنے معاشرے کے اندر، اپنے ہمسایوں کے ساتھ بھی، اپنے ملازمین کے ساتھ بھی. اور ہمیشہ میں اس بات پہ زور دیتا ہوں کہ بڑوں سے اچھا رویہ تو آپ رکھتے ہی ہیں، وہ تو آگے مجبوری ہوتی ہے، چھوٹوں سے جو کمزور لوگوں سے اچھا رویہ رکھیں نا، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کتنے نیک ہیں، آپ کتنے عبادت گزار ہیں. اگر عبادت آپ نے اچھی کی ہے تو لوگوں کے ساتھ بھی اچھا معاملہ کریں. حقوق العباد کے اندر ہمارے معاملات میں عاجزی اور انکساری ہونی چاہیے. اگر یہ رویہ ہم اپنے معاشرے میں لے کر آئیں گے تو پھر معاشرہ بہترین معاشرہ ہوگا. بہت خوبصورتی سے آپ نے اس کو بیان کر دیا. اس کے ساتھ ہی ناظرین ابھی ہمیں یہاں پہ لینی ہے بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اور بریک کے بعد ہم کچن میں موجود ہیں اور ہماری فائنل جو ہے ڈشز جو ہیں وہ ریڈی ہو چکی ہیں. اور ہدایت اللہ بتائیے گا جی، یہ چائنیز رائس اور ساتھ میں چائنیز رائس اور یہ لندن اسپیشل چکن ہے. ٹھیک ہے. اور یہ اسپرنگ رول ہے. یہ اسپرنگ رول، یہ دونوں جی ریڈی ہو گئے ہیں. ساتھ میں ہماری ڈرنک بھی ریڈی ہیں. اور محمد ندیم نے جو ہے، محمد ندیم ڈرنک کے بارے میں بتائیے گا. یہ پائن ایپل چلر ہے. ٹھیک ہے. اس میں ہم نے سیرپ ڈالا ہے پائن ایپل اور جو ہے نا لیمن ٹچ بھی ہے. ٹھیک ہے. سیون اپ ڈالی ہے. ٹھیک ہے. ڈائٹ میں. ٹھیک ہے. اور یہ دونوں ہی پائن ایپل چلر ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ جو ہے ٹراپیکل بلو سیرپ ہے. یہ لیمن ہیڈ ہے، بلو لیمن ہیڈ. اس میں ٹراپیکل بلو سیرپ ہے اور لیمن ہے اور شوگر ہے، آئس ہے اور ڈائٹ سیون اپ ہے. ٹھیک. اچھا جی، یہ تینوں ہماری ڈشز جو ہیں وہ ریڈی ہو چکی ہیں اور بڑے مزے کی لگ رہی ہیں. ہدایت اللہ بہت شکریہ آپ کا، محمد ندیم آپ کا بھی شکریہ، ایل سی وائی اور آنگن سے جناب یہ ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی جو ہمارے اسپانسرز ہیں ایشیا کی، ان کا بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی واپس اپنے گیسٹ کی طرف چلتے ہیں اور ٹاپک سے ریلیٹڈ بات کریں گے. اچھا علامہ صاحب، آپ سے چاہیں گے کہ کس طرح ہم اپنے رویوں میں جو ہے وہ تبدیلی لا سکتے ہیں اور کس طرح عز و انکساری سے جو ہے ہم معاشرے کا جو ہے اس میں تبدیلی لا کر اس کا حصہ بن سکتے ہیں. یہی بات کر رہے تھے. سب سے پہلے حضرت محمد مصطفیٰ کا یہ فرمانے عالی شان ہے کہ انسان اگر اپنے آپ میں تواضع انکساری لانا چاہتا ہے تو وہ جہاں بھی جائے سلام میں پہل کرے، بھلے اس سے کوئی غریب آدمی ہو، اس سے ملاقات کے لیے آیا ہوا یا امیر ہو، سلام میں پہل کرے. نمبر ایک. نمبر دو، وہ اپنے لباس پر خصوصی توجہ دے کہ وہ والے لباس پہنے جو عمومی لوگ پہن رہے ہیں. اور تیسرا، بیٹھنے میں طریقہ وہ اختیار کرے جو توازے والے ٹیک لگا کے یا اکڑ کے نہ بیٹھے. اور چوتھا، اپنے غلاموں کے ساتھ یا اپنے ساتھ جو اس کے سبارڈینیٹس ہیں، اب تو لفظ آ گئے کولیگز اور سبارڈینیٹ، فرق آ گیا کہ کولیگز جو برابر میں، ایک سبارڈینیٹ جو آپ کو اسسٹ کر رہے ہیں، تو جو اس کے سبارڈینیٹس ہیں جو اس کو اسسٹ کر رہے ہیں، ان کے ساتھ کھانا کھائے اور ان کے ساتھ معاشرت اختیار کرے. اور تیسرا، اپنے وجود پر، اپنی ہستی پر غور و فکر کرے کہ وہ تھا کیا، اس کا وجود کیسے، اس ہستی وجود کیسے بنا.
تو وجود پر جب اپنے غور کرے گا تو اس کو پتہ چلے گا کہ وہ ایک قطرہ نجس سے اس کی ابتدا ہے. اور اگر اس کو ذرا ڈیٹیل میں کریں تو ہو سکتا ہے کہ کوئی اگر تھوڑی سی زبان کی لغزش ہو جائے تو بد تہذیبی میں شمار ہو جائے کہ ابتدا اس طرح کی ہے انسان کی. اس پہ شمار کرے. اور اس کے بعد جب وہ پیدا ہوا تو اتنا ناتواں تھا کہ اگر خدا اپنے نور محبت سے اس کی والدہ میں چشمہائے محبت جاری نہ کرتا تو شاید وہ بچپنے سے لڑکپن میں آ ہی نہ سکتا. اور اس کے بعد اس کی ماں میں وہ اتنی محبت اللہ نے پیدا کی کہ خوراک کے دو چشمے بھائے جس سے وہ انسان نے طاقت پکڑی, اور اس کے والد کو اپنی نور ربوبیت میں سے کچھ حصہ بخشا جس کی وجہ سے اس نور ربوبیت سے قوت لے کر اس کے والدین نے اس کی پرورش کی. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دعا کیا کرو کہ قُل رب ارحمھما کما ربیانی صغیرا, کہ جس طرح بچپن میں انہوں نے ہماری تعلیم و تربیت کی اس طرح اس پر ان پر رحم فرما. تو یہ جب اپنے ہونے پر اپنی جو ہے پیدائش کے طریقے پر اور اپنے جو ہے جوانی پر غور و فکر کرے گا تو خود بخود اس پر عجز و عاجزی جو ہے طاری ہو جائے گی. اور ہے کہ انسان کس پر غرور کرتا ہے, تکبر کس پر کرتا ہے, اور سب سے پہلا جو خدا وند کے ہاں گناہ ہوا ہے وہ تکبر ہے کہ شیطان نے تکبر کیا آدم کے مقابلے میں کہ یہ میرے سے پست ہے, یہ مٹی سے پیدا ہوا, میں آگ سے پیدا ہوا, میں اس کو سجدہ نہیں کروں گا. حالانکہ سجدہ آدم کا نہ تھا, وہ اللہ کو سجدہ تھا, حکم خدا کو سجدہ تھا. جیسے کہ ہم کعبے کو کعبہ کی طرف منہ کر کے سجدہ کرتے ہیں, کعبے کو سجدہ نہیں کر رہے ہوتے, اللہ کو اور اللہ کے حکم کو سجدہ کر رہے ہوتے ہیں. تو تکبر پہلا گناہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے ہاں وقوع پذیر ہوا. تو تکبر انسان کو ہے کس چیز پہ؟ مال پہ جو ضائع ہو جانے والا ہے, اپنے حسن میں تکبر ہے جو ضائع ہو جانے والا ہے, اپنے علم میں تکبر ہے جو ضائع ہو جانے والا ہے. کون سی چیز ہے جس کو عروج لمحہ بلمحہ عروج ہے؟ انسان جب مر گیا تو علم اس کے ساتھ مختص تھا, وہ علم الہی تو تھا نہیں, میرا علم میرے ساتھ مختص ہے, ختم ہو گیا, نام ختم ہو گیا. میرا مال کسی وقت بھی کسی لمحے بھی ضائع ہو سکتا ہے, میرا حسن, میری جوانی, میری آل, میری آل اولاد کسی وقت بھی ضائع, یہ ساری فنا پذیر قوتیں ہیں. تو جو تکبر یا کبریائی ہے وہ ان چیزوں پر کی جا سکتی ہیں کہ جو فنا نہیں ہونے والی, جیسا کہ میرا رب ذات اللہ تعالیٰ کی ذات ہے کہ اس کے پاس جو بھی چیز ہے وہ ضائع ہو جانے والی ہے, ختم ہونے والی ہے, ہمیشہ ہونے والی ہے. تو جیسے پروفیسر صاحب نے بتایا کہ صرف غرور و تکبر و کبریائی اللہ کے ساتھ مخصوص ہے, ہمارے ساتھ صرف عجز انکساری مخصوص ہے. اور جو بھی شخص اپنی زندگی میں عجز اور انکساری لے کر آئے گا اس کے بہت سارے اثرات ہیں. آج کل معاشرے میں دیکھیں ہر دوسرا شخص ٹینشن اور ڈپریشن میں جو ہے مبتلا ہے. آپ عجز و انکساری لے کر آئیں گے, ٹینشن اور ڈپریشن بالکل اسی وقت ختم ہو جائے گی آپ سے. بہت اچھا بتایا. لالچ, یہ جو نیگیٹو جتنی بھی قوتیں ہیں یہ آپ سے اسی وقت عجز و انکساری لے کر آ جائیں گے, ختم ہو جائیں گی. ہم کس لیے اتنے دوڑ میں کس لیے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس مال و دولت اکٹھا ہو جائے, ہمارے پاس گاڑی آ جائے, بنگلہ آ جائے, طاقت آ جائے, قوت آ جائے. جب ہمارے اندر ہو گئی عجز و انکساری, ہمیں ان چیزوں سے ہم غنا اختیار کر لیں گے تو ہمیں ان چیزوں کی ضرورت ہی نہیں ہوگی. اسلام کہتا ہے کہ ان چیزوں سے غنا اختیار کرو. غنا کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان سے بلند ہو جاؤ. یہ چیزیں چھوٹی ہیں, انسان ان سے بلند ہدف کے لیے پیدا ہوا ہے. یہ مال و دولت, یہ دنیا, یہ چھوٹی چیزیں خدا نے ان کو لا و لب سے تعبیر کیا ہے کہ یہ فنا ہو جانے والا مال ہے. آپ ابنائے آخرت ہیں, ابنائے دنیا نہیں ہیں. جو بھی اس دنیا کا بیٹا بنے گا وہ تکبر و غرور کرے گا, اور جو ابنائے آخرت بنے گا, آخرت کا بیٹا ہوگا, وہ عز و انکساری سے اس دنیا میں رہے گا. بہت خوبصورتی آپ دونوں نے بیان کر دیا. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. آپ لوگوں کے لیے گفٹس ہیں جو کہ آپ کے ساتھ جائیں گے. پیغام دے دیتے ہیں. ہاں جی, آپ پیغام بھی دے دیں اور ساتھ ساتھ جو ہے آپ کے لیے بہت بہت مہربانی, گفٹ قبول فرمائے جی. آپ کے لیے گفٹ ہے ہیون بیوٹی پروڈکٹس کی طرف سے. ہیون والوں کی طرف سے دیتے ہیں جی, کہ ہم اگر اپنے رویوں کو درست کر لیں, یعنی قرآن مجید اور سنت وسلم کے مطالعے سے اپنے رویوں کو درست کر لیں تو آج جو انکساری آنے سے معاشرے کے اندر سکون اور اطمینان بھی آئے گا, اور یہ لڑائی اور فساد ختم ہو جائے گا. یہ سارا لڑائی فساد ہے اس لیے کہ میں اسے بڑھاؤں جی. تو یہ بڑائی چھوڑ دیں. بالکل ایسی ہے. بہت شکریہ آپ تینوں کا. اور میں چاہوں گی کہ آپ جو ہے, اچھا چلے ابھی ہے ٹائم تو بلکہ اس پہ بات کر لیں گے جی. وہ بات یہی تھی نا پیغام کہ دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانی ہدایت کے لیے بھیجا جو ہے نا قرآن مجید, اس میں کہا کہ عبد بندگی, انسان بندہ بن جائے نا, انسان اللہ کا بندہ بن جائے. جب وہ بندہ بنے گا نا پھر دوسرے بندوں کو اپنے بندہ ہوتا ہے, یہ سمجھتا ہے میں کچھ سپیریئر چیز ہوں, میں کوئی بڑی چیز ہوں. نہیں, تو عبد ہے. جیسے ابھی اللہ فرما رہے ہیں نا
کہ جو شیطان ابلیس ہے اس کا کیا قصور تھا؟ یہ تکبر ہی کیا تھا اس نے، اور کوئی اور کشر کیا تھا اس نے؟ صرف تکبر ہی کیا تھا. یہی انسان جو اللہ کا بندہ ہے، عبد ہے، اللہ نے اسے مٹی سے پیدا کیا، نطفے سے پھر بنایا. تو اب ہمیں چاہیے کہ ہم عبد بن کے رہیں، اللہ کے بندے بن کے رہیں، اور اللہ کے بندوں کو اپنے جیسا بندہ سمجھیں. اصل میں لوگوں میں انا جو ایک چیز آ گئی ہے نا، نفسیاتی مرض ہے نا، انا میں آپ کسی بھی بات کو، چھوٹی سی بات کو انا میں لے جاتے ہیں. علم عرفان میں بیماریوں میں شمار ہوتی ہے، بیماری ہے، ایک نفسیاتی بیماری ہے، اپنی انا کو برقرار. میری انا ہے، تمہاری انا کیا ہے؟ ایک سانس، ایک سانس ختم ہو گیا تو تیری انا بھی پتا چل جائے گی تو کیا ہے. کہ تجھے لوگ پانی ڈال کے خود نہلائیں گے، تو اپنے اوپر پانی بھی نہیں ڈال سکتا، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو پاک بھی نہیں کر سکتا. بالکل ایسے ہی انسان کی حقیقت تو یہ ہے نا. تو انسان کو چاہیے کہ بندہ بن کے رہے، عبد بن کے رہے، اور عباد الرحمن، رحمان کا بندہ بن کے رہے گا نا، تو پھر وہ بندوں سے بندوں جیسا سلوک کرے گا، اور اسی سے اس میں اطمینان اور سکون رہے گا. اور یہ معاشرے میں جو بدامنی ہے نا، لڑائی اور فساد، یا یہ مقدمے باز یا عدالتیں بھری پڑی ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ آج ہی انکساری نہیں، بھائی جھک جاؤ، کسی نے زیادتی کی، اچھا یار اس کو معاف کر، معاف ہی نہیں کرنا، درگزر کر دو. اچھا کیوں، کوئی بات نہیں، آپ اگر کسی نے مجھ سے زیادتی بھی کی ہے، میں اسے معاف کر دوں، درگزر کر دوں. تو یہ ہوگی اس وقت معافی نا جب عز و انکساری آئے گی، جب آپ جھکیں گے، جب آپ خود اکڑے ہوئے ہیں اور نہیں جی میری انا کا، میری عزت کا مسئلہ ہے. عزت تمہاری یہ ہے تقوی میں ہے. اگر متقی ہو تو اللہ کے ہاں تو معزز ہو، اگر متقی نہیں ہو تو دنیا کے مال و دولت سے، یہ اقتدار سے، یہ اختیارات سے تم عزت والے نہیں ہو سکتے. اس میں چاہیے اللہ کے بندے بن کے رہیں، اور اللہ کے بندوں کے ساتھ بندوں والا سلوک کریں، اس کو اپنا رب جانیں. وہ رب ہے، کبریائی صرف رب کے لیے ہے، بندوں کے لیے کوئی کبریائی نہیں ہے. آجی اور انکساری ہے، وہ عباد الرحمان بن کے رہیں ہم زمین کے اوپر. میں چاہوں گی، بہت شکریہ، بہت اچھا آپ نے میسج بھی دے دیا. تو آپ دعا کروا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی رسول النبی الکریم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم انا نسألک الہدیٰ والتقیٰ والعفاف والغنا. اللہم انا نسألک علما نافعا رزقا واسعا عملا متقبلا شفاء من کل داء. ربنا اغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آله وصحابه وآل بیته وذریاته اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین یا رب العالمین. صلی اللہ.